بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم دوستو، امید ہے سب دوست سب بھائی خیریت نال ہو جائے۔ دوستو آج بہت ہی پیاری ایک مجھے دی ویڈیو تواڈے واسطے لے کے آئے، امید ہے تمہیں پسند آئے گی، اچھی لگی ویڈیو بھی اچھی لگے گی۔ تو دوستو ویڈیو لائک ضرور کریو، مہربانی تواڈی۔ دوستو یہ مجھ سو گئی ہے، مجھ نے کٹی دیتی جی ماشاء اللہ، جیئر سے مجھ نے سڑ دیتی الحمد للہ جی، اللہ پاک دے سال میں کرے جی، کل مجھ سوئی ہے جی، ماج الحمد للہ خیر خیر سو گئی جی، کچی سی مگر ماشاء اللہ بہت ہی پیاری، اللہ پاک انہوں نے سال میں کرے تو جتنے جائے انہوں نے اللہ پاک نصیب کرے۔ دوستو دوستو ساری لوکیشن ہے ضلع سرگودا، تھانہ جھاوریاں، چک حیات پور، بیرا انٹرچینج، سالم انٹرچینج بالکل نزدیک ہے۔ دوستو ساڈا رابطہ نمبر ہے 0341-692-3205، 0 پورا 300-896-3690۔ دوستو یہ تو علاوہ ڈسکرپشن بھی نمبر اساں دیتے ہوئے، اپنی ڈیٹیل دیتی ہوتی ہے، فیس بک لنکس دیتے ہوتے ہیں، فیس بک پیج دا لنک، فیس بک آئی ڈی دا لنک، فیس بک گروپس دے لنک، اتنے تو سانو فالو کر سکتے ہو، اتنے بھی اپلوڈ کرتے رہنے ہاں، یوٹیوب تے بھی کرتے رہنے ہاں، تو ان شاء اللہ اچھے تو اچھی ویڈیو تو اچھے تو اچھا جانور تمہیں ویکھن ملے گا، باقی نے نصیب ہے میرا بھائی۔ تو ساڈے کولو کسے دے نصیب نہیں بنتے، کسے دے ساڈے کولو نہیں بنتے، اتنے نصیب ایک دوسرے دے بنتے ہون تے ماپے اپنی اولاد دے بنا لین، ہر ماں باپ دا دل کردا ساڈا پتر وزیر اعظم لگے۔ تو دوستو جس دوست نو پسند ہوئے وہ آ کے اپنی چو سکتا ہے، چیک کر سکتا ہے، پاس کر سکتا ہے، اپنی تسلی کر سکتا ہے جی، بعد دے گلے شکوے اچھے نہیں ہوندے۔ باقی اللہ پاک خیر کرے، خیر ہونی چاہیے۔ ایدے تو علاوہ بھی دوستو ایک چوٹی کھلی ہے پہلن، وہ بھی ان شاء اللہ کوشش کرنے دے ویڈیو بنا کے وہ بھی تمہیں وکھائیے، وہ بھی اپلوڈ کریے۔ دوستو وڈے قد دی مجھ ہے لیکن پھر بھی اپنی جا کے تسلی کر لینی، کیونکہ میں آکھا کہ اس تو بعد مجھ کو نہیں، اس تو وڈی مجھ کو نہیں، دنیا تے بہت اس تو وڈی ہے مجھا ہے نہیں۔ وہ اپنا بندہ ایک اپنا یعنی کہ ذہن پاس ہو جاتا ہے جی، اپنی تسلی پوری کر لینا، تھان چڈا اگے پیچھے یہ وہ، کیونکہ میرا بھائی دوستو میرے سب بزرگوں کہ جانور ہے سال ہی چیز ہے دی، ایک منٹ کی گارنٹی نہیں ہوتی، میں آخا بندے دی جانور دی کو گارنٹی۔ تو کل کافی دوستوں گپ شپ بھی ہوئی، انہوں نے بھی کافی بحث ہوئی اس چیز سے، انہوں نے میں آ گارنٹی دیو جی ہے جی، کنے مہینے کی کنے سالوں کی، انہوں نے کہا جی ایک منٹ کی کوئی گارنٹی نہیں، سال ہی چیز ہے بالکل جی، اچھی گل ہے، باقی خیر ہونی چاہیے جی۔ ادو تو علاوہ دوستو ساڈے کول گاواں بھی کھڑیاں نے، 6-7 گائیں کھڑیاں نے، کسی دوست نو پسند ہون، کسی دوست نو ضرورت ہوئے رابطہ کر سکتا ہے، ویکھ سکتا ہے، آ کے کر سکتا ہے، بہت بہتر ہے، خود آوے تے انشاءاللہ اور بھی کوئی کوشش کران دے نظام بنا دے اس چیز دا، کہ اصول اچھے ہوندے نے، بعد وچ بندے کہیں روندے نے، او رونے نالوں چپ چنگی۔ تے اے ویکھ لو میرا بھائی، اس ماج دی میں تھوڑی ڈیٹیل دس دیں، انشاءاللہ گپ شپ تہاڈے نال لگدی رہے کرے دی۔ دوستو تیسرا صوبہ ماج سوئی، تھان چڈا بالکل الحمدللہ کلیئر ہے، لیکن اپنی تسلی اپنی خود کر لینی، ٹھیک ہے۔ وڈے قد دی مجھ ہے، وڈے پٹھے دی مجھ ہے، سنگھ سن ہے، ساؤ سیل جانور ہے۔ باقی ویڈیو تمہیں وکھائی، کٹی شٹی چھڈو، جو دل لے کرو، مجھ کوئی ٹینشن نہیں، کوئی پرواہ نہیں، انشاءاللہ ہون بھی نہیں لگی۔ دوستو میرا نام عمران اسلم وڑیچ ہے، ذات ساڈی وڑیچ ہے، قوم وڑیچ ہے، ضلع سرگودا تو تعلق رکھنے ہاں، تھانہ جاوریاں، چک حیات پور جی۔ حاجی محمد اسلم وڑیچ میرے والد صاحب نے، میں دوستو بیسیکلی سعودی عربیہ چنا، کافی دوست رابطہ کرتے ہیں واٹس ایپ تے، ایمو تے، تے وہ کہتے ہیں حاجی ہوراں کول نمبر ہے تے واٹس ایپ ایمو میں استعمال کرنا دوستو، کیونکہ بزرگ نے اتنا واٹس ایپ ایمو نہیں جانتے، تے میں جنوں لوڑ ہوئے ویڈیو تصویراں پکچر میں سینڈ کرتا رہنا، بھیجتا رہنا، دکھاتا رہنا جانور۔ تے باقی پسند کی گل ہے دوستو، ہر بندے کی اپنی اپنی پسند ہے، ہر بندہ میں کہاں کہ ہر جانور ہر بندے نہیں پسند آ سکتا۔ دوستو یہ میں قیمت دس دیاں، 2,50,000 دوستو یہ قیمت ہے، تو کمی بیشی تھوڑی بالی ہو جائے گی، سوں کو نہیں، حدیث کو نہیں، اللہ معاف کرے دوستو۔ تو جڑا دوست خواہش مند ہے ماج دا یا کسی کی سمجھ چاہتی ہوے تو رابطہ کر سکتا ہے، بلکہ بہتر ہے آس آوے اپنی چوے اپنی پاس کرے اپنی پسند کرے، اگوں وہ نصیب نے،
ਮੌਕੇ ਤੇ ਆਪਣਾ ਜਾਨਵਰ ਪਾਸ ਕਰ ਲੈਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਜਿੱਥੋਂ ਵੀ ਲਓ, ਜਿਸ ਕੋਲ ਵੀ ਲਓ, ਉਹ ਸਭ ਤੋਂ ਬਿਹਤਰੀਨ ਨਾਲ ਜੀ ਜਾਓ। ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ ਜੀ ਇਹ ਵੇ ਉਹ ਵੇ ਫਲਾਣ ਏ ਟਿਮਕਾਣ ਏ, ਉਹਨਾਂ ਗੱਲਾਂ ਨਾਲੋਂ ਪਹਿਲੇ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਨਾਲ ਗੱਲਾਂ ਕਲੀਅਰ ਕਰ ਲਓ, ਫਾਇਦਾ ਬਾਅਦ ਦੇ ਰੋਣੇ ਨਾਲੋਂ ਨਾ। ਦੋਸਤੋ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੂਜੀ ਝੋਟੀ ਦੀ ਵੀਡੀਓ ਵਿਖਾਉਣ ਦੇ ਅਪਲੋਡ ਕਰਾਂ ਦੇ ਉਹ ਵੇਖਿਓ। ਦੋਸਤੋ ਜੇ ਦੋਸਤ ਨਵੇਂ ਉਹ ਚੈਨਲ ਲਾਈਕ ਕਰ ਲਓ, ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰ ਲਓ ਤਾਂ ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਤੱਕ ਮਜ਼ੀਦ ਵੀਡੀਓ ਪਹੁੰਚਦੀਆਂ ਰਹਿਣ। ਮੈਂ ਦੋਸਤੋ ਫਿਰ ਇਹਦੀ ਦੱਸ ਦਿਆਂ, 2,50,000 2,50,000 ਦੀ ਕੀਮਤ ਹੈ ਦੋਸਤੋ। ਤੀਸਰਾ ਸੂਆ ਮਾਈ ਸੂਈ ਹੈ, ਮਾਈ ਨੇ ਕੱਟੀ ਦਿੱਤੀ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਕੱਲ੍ਹ ਮਾਈ ਸੂਈ ਹੈ, ਜੇਰ ਸ਼ੇਰ ਮਾਈ ਨੇ ਬਿਲਕੁਲ ਅੱਛੀ ਸੱਟੀ ਹੈ, ਕਲੀਅਰ ਥਣ ਚੱਡਾ ਮਾਈ ਦਾ ਕਲੀਅਰ ਹੈ। ਅਤੇ ਅਗਲੀ ਵੀਡੀਓ ਤੱਕ ਇਜਾਜ਼ਤ ਚਾਹਵਾਂ ਦਾ ਦੋਸਤੋ। ਅੱਲਾ ਹਾਫਿਜ਼, ਦੁਆਵਾਂ ਯਾਦ ਰੱਖਿਓ ਜੀ, ਆਪਣਾ ਖਿਆਲ ਰੱਖਿਓ ਜੀ।